First, I would like to thank Mr. Nasir Ahmad for inviting me to your meeting. I have a very fundamental question, namely that the main difference between the major Islamic community and Ahmadiyya community is the appearance of Mahdi alayhi salam and Masiha. And now the main question is this, that according what I have been hearing so far, in Pakistan there is a lot of oppression, which I do agree with it, not to Ahmadiyya but to other communities as well. And also there is oppression in every other part of the world. But according to the Islamic beliefs and other non-Muslim beliefs such as Christianity and Judaism, when Masiha appears and when Mahdi alayhi salam appears, all injustice and zulm and oppression would be removed. And from every house and every part of the world, the sound of justice and the voice of Allahu Akbar would be heard. Now we can see practically that none of these things has happened. So how do you regard Ghulam Ahmad as Mahdi? And how do you regard him as Masiha? Why none of these things has happened? And if we say that this is something which is going to happen gradually, is not something which is according to the Quran and according to the Hadith. I explain that. Yes, because according to the Hadith, when Mahdi appears, there will be something like a big revolution and a big fight. Yes, I understand fully. Inshallah, I'll answer you. Please, yes. You thank you very much. Yes. This question has been asked of me so many times that the moment you started, I knew where you were going to end up. So I'll explain that, inshallah, in every respect. Pehli baat, I'm sorry again to refer to speak in English. پہلی بات تو انہوں نے پہلے میں اس کا ترجمہ کر دوں کچھ شاید کوئی دوست نہ سمجھے ہوں یہ کہتے ہیں کہ اصل بنیادی اختلاف جماعت احمدیہ کا اور دوسرے اسلامی فرقوں کا یہ ہے کہ آپ مرزا غلام احمد صاحب قادیانی کو مہدی اور مسیح مان رہے ہیں اور دراصل یہی فرق ہے یہ بات ان کی بالکل درست ہے باقی جتنے فرق ہیں وہ شاخصانے ہیں ان چیزوں کے اس اختلاف کے ہی شاخصانے ہیں بنیادی فرق یہ ہے کہ وہ مہدی اور وہ مسیح جس کے وعدے کیے گئے تھے امت سے وہ آ گیا ہے کہ نہیں اور اگر آ گیا ہے تو کون ہے ہم کہتے ہیں وہ آ گیا ہے اور وہ قادیان میں پیدا ہوا اس کا نام مرزا غلام احمد قادیانی تھا اور ان کی نے ایک جماعت بنائی جو ہم جماعت ہیں باقی کہتے ہیں نہیں جھوٹ بولنے والا تھا کوئی خدا نے نہیں بھیجا اپنی طرف سے ایک سلسلہ جاری کیا یہ فرماتے ہیں کہ جہاں تک ہم نے اسلام سنا اور اسلام میں آنے والے کی پیشگوئیوں کا ذکر پڑا مرزا غلام احمد صاحب قادیانی پر ایمان لانے کی کوئی وجہ نظر نہیں آتی کیونکہ ان پیشگوئیوں میں اور مرزا صاحب کے حالات زندگی میں ایک بنیادی تضاد ہے اور وہ تضاد یہ ہوتا ہے کہ پیشگوئیوں کی روح سے ہم پر یہ ظاہر ہوا کہ جب مہدی آئے گا تو دنیا کو عدل سے بھر دے گا اور ہر طرف عدل کا دور دورہ ہوگا اور انصاف کی ہوا چلے گی اور ہم نے یہ دیکھا کہ جب سے مرزا غلام احمد قادیانی آئے ہیں ظلم اسی طرح جور اور صفاقی اور ظلم سے بھری ہوئی ہے اور یہ بات درست نہیں نکلی یہ دنیا عدل سے بھر جائے گی دوسری بات اگر مسیح مانتے ہو تو مسیح کے متعلق صرف مسلمان ہی نہیں بلکہ عیسائی بھی مانتے ہیں یہود بھی مانتے ہیں کہ جب مسیح آئے گا تو قیامت اس کے ساتھ ساتھ آئے گی اور گویا اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہوگی اور اس کے آنے کے تھوڑے عرصے کے بعض 40 سال کہتے ہیں بعض انہوں نے نہیں کہا میں بتا رہا ہوں بعض 40 سال کہتے ہیں بعض اور عرصہ بیان کرتے ہیں کہ قیامت جلدی آ جائے گی اور خود احمدیوں کو مسلم ہے یہ بات یہ قریباً 100 سال ہو گئے ہیں مرزا صاحب کو آئے ہوئے اور کوئی قیامت نہیں آئی تو ان دو امور کی روشنی میں ہم مرزا صاحب کو سچا سمجھنے کا یا آپ سچا سمجھنے کا کیا حق رکھتے ہیں یہ ہے ان کا سوال اس کے پس منظر میں اب میں آپ کو بہت وسیع جواب ہے لیکن میں مختصر کرنا پڑے گا
اشارتاً بعض باتیں کہوں گا، بعض تفصیل سے بیان کروں گا. پہلی بات، ایسا عقیدہ کہ مسیح یا مہدی کے ذریعے وہ واقعہ ہوگا، وہ کچھ واقعہ ہو جائے گا جو اس سے پہلے کسی نبی کو خدا نے تمام کائنات میں توفیق نہیں دی. کیا یہ جائز بات ہے کہ ایسا عقیدہ رکھا جائے؟ سب سے زیادہ عدل کے قیام کرنے کے لیے حضرت اقدس محمد فا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم طاقت رکھتے تھے، اور قرآن آپ پر نازل ہوا، عدل کے معنی ہم نے آپ سے سیکھے، اور اس کے باوجود آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تشریف لائے ہوئے 1400 سال سے زائد ہو گئے، عدل اس طرح قائم نہ ہوا جس طرح کا یہ تصور مہدی کی طرف منسوب کرتے ہیں. تو مہدی پھر کیا چیز ہے جو اچانک آ کے دنیا میں عدل قائم کر دے گا؟ ہمارے نزدیک چونکہ ان معنوں میں یہ بات ممکن نہیں ہے، اور سلسلہ انبیاء کی گستاخی ہے، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی ہے، اس لیے اس بات کو سمجھنے میں غلطی لگی ہے. اور امر واقعہ یہ ہے کہ قومیں سچوں کو پہچاننے سے محروم اسی لیے رہتی ہیں کہ ان کی علامتیں سمجھنے میں غلطی کھا جاتی ہیں. جب علامتیں نہیں سمجھیں تو پہچانیں گے کیسے؟ ایک پگڑی والے نے آنا ہو اور آپ ننگے سر کا انتظار کر رہے ہوں تو پگڑی والا آئے گا، آپ کہیں گے تم وہ نہیں، ہمیں بتایا گیا تھا کہ سر آئے گا. اسی طرح ہمیشہ سے قومیں دھوکہ کھاتی رہی ہیں، علامتوں کے روحانی معنی نہیں سمجھ سکیں، اور نتیجہ تن ظاہر کو پکڑ کے بیٹھ گئیں اور دھوکہ کھایا. اور ساری انبیاء کے سلسلے کی تاریخ اس بات کی گواہ ہے. سب سے زیادہ واضح علامتیں ہمارے مسلمانوں کے عقیدے کے مطابق آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق تھی. قرآن کریم فرماتا ہے کہ نام تک لکھوا دیا گیا تھا پہلے صحیفوں میں، اور تم پڑھتے ہو وہ نام، اس کے باوجود انہوں نے دھوکہ کھایا. اس لیے ان کا تصور اور تھا کس طرح آئے گا اور کہاں سے آئے گا. وہ منوپلی بنا بیٹھے تھے حضرت اسحاق کے خاندان کی، اور اسماعیل کی طرف سے آنے کا تصور ہی نہیں تھا، اس لیے وہ دھوکہ کھا گئے. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ پیشگوئی کے مفہوم کو تاریخی پس منظر میں سمجھنے کی کوشش کریں، مذہبی تاریخ کے پس منظر میں سمجھنے کی کوشش کریں. اللہ کی سنت اور رسولوں کی سنت کے خلاف اگر آپ کسی بات کی توقع رکھیں گے تو آپ یقیناً ناکام رہیں گے، ایسا کوئی شخص ظاہر نہیں ہو. دوسرا، یہ تھوڑا سا ایک منٹ غور کر کے دیکھیے کہ قرآن کریم تو فرماتا ہے من شاء فلیکفر، من شاء فلیکفر ومن شاء فلیؤمن، یا پہلے من یومن تو نہیں آتا، من شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر، جو چاہے ایمان لائے جو چاہے انکار کرے. اور قرآن کریم سے ریپیٹڈلی مسلسل پتہ چلتا ہے کہ انسان کو اختیار دیا گیا ہے، اسی لیے اس کو حق ہے انکار کرے یا نہ کرے، اور اسی لیے جزا سزا ہے. اگر اختیار نہ ہو تو جزا سزا کا کوئی سوال نہیں. اب مہدی کس طرح ظالموں کو ایک دم عدل پہ مجبور کرے گا؟ دو ہی شکلیں ہیں، یا تو اچانک مہدی کو اتنی بڑی سیاسی طاقت حاصل ہو جائے گی کہ وہ تلوار کے زور سے عدل کو جاری کرے گا، یا دلوں میں عدل کو ٹھونسے گا جبکہ پہلے نبی نہیں ٹھونس سکے. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب خواہش فرمائی کہ ساری دنیا مسلمان ہو جائے تو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں آپ کو مخاطب کر کے فرمایا کہ تو چاہتا ہے ٹھیک ہے، لیکن اللہ نہیں زبردستی کسی کو مسلمان بنائے گا. اس قرآن آیت کے خلاف کسی حدیث کے معنی کیسے لیے جا سکتے؟ تو اللہ زبردستی ظالموں کو عدل پہ کس طرح مجبور کرے گا جبکہ قرآن فرماتا ہے کہ ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش کے باوجود ان لوگوں کو ہدایت نہیں دیں گے جو ہدایت نہیں پانا چاہتے. تو پھر وہ لوگ جو اتنے صفاقی میں مبتلا ہوں اچانک کس طرح عدل پہ قائم ہو جائیں گے؟ آپ غور تو کیجئے، دنیا کی چھوٹی سے چھوٹی ریاست میں بھی آج اتنے مظالم ہو رہے ہیں، اتنا ظلم ہے، اتنی صفاقی ہے،
کہ یہ کہنا کہ امام مہدی کو آتے ہی وہ توبہ کر کے کہہ دیں گے ہاں ہم ٹھیک ہو گئے، یہ خدائی دخل کے بغیر ممکن نہیں ہے، اور خدا کہتا ہے میں دخل نہیں دوں گا ایسے معاملات میں، اور قرآن کہتا ہے. اس لیے اصول ہے کہ ہر وہ حدیث جو واضح طور پر قرآن سے ٹکراتی نظر آئے وہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام ہی نہیں، یا اس کے معنی تم نے غلط سمجھے ہیں، دوبارہ غور کرو اور ایسے معنی بناؤ جو قرآن کے ساتھ مطابقت رکھتے ہیں. دوسرا پہلو اب میں زیادہ تفصیل سے کیوں نسبت بیان کرتا ہوں. امام مہدی جب آئیں گے اور وہ عدل سے دنیا کو بھر دیں گے، اس کے دو پہلو ہو سکتے ہیں. ایک زبردستی والا جو میں نے بتایا بالکل ناممکن ہے، ہرگز ایسا نہیں ہو سکتا. دوسرا یہ کہ خدا تعالیٰ اس زمانے میں امام مہدی کے ظہور کے بعد عدل کی ایک رو چلا دے گا، اور وہ لوگ جو پہلے انسانی عدل کے معاملات میں ظالمانہ رویے رکھتے تھے یا عدل کی قیمت نہیں جانتے تھے، خدا کی طرف سے ایسی ہوا چلے گی کہ قومیں عدل کی طرف متوجہ ہوں گی اور سوالات اٹھنے شروع ہوں گے اور ہیومن رائٹس کے مسئلے اٹھیں گے اور انسان کے ساتھ انصاف کا معاملہ زیادہ سے زیادہ شدت اختیار کرنے لگ جائے گا، مظلوم قومیں غلام قومیں آزاد ہونے لگ جائیں گی، کیونکہ عدل کا تصور ابھرے گا اور عالم پر چھاتا چلا جائے گا. یہ تدریجی واقعہ اس میں پیشگوئی میں ممکن ہے، اور بہنیں یہی ہو رہا ہے. جب حضرت مرزا صاحب تشریف لائے، جب آپ نے دعویٰ کیا، اس وقت کی حالت دیکھیں کہ سوائے مغربی استعماری قوموں کے باقی ساری دنیا غلام تھی، چپا چپا دنیا کا غلام تھا. پھر ایک عدل کی تحریک اٹھی، پہلے کالوں کی طرف سے اٹھی، پہلے زردوں کی طرف سے اٹھی، دوسرے لوگوں کی طرف سے اٹھی.